चांद देखने का सुन्नत के मुताबिक तरीका क्या है और क्या आप मुतमईन हैं कि आपने वो सुन्नत का तरीका अपनाया? मुफ्ती साहब, चांद आपको ही क्यों नज़र आता है? पूरा पाकिस्तान एक तरफ होता है और कहते हैं पपल दी साहब को चांद नज़र आ गया, कहानी क्या है? लोग कहते हैं कोई खास दूरबीन है जिससे आपको नज़र आता है। दूरबीन जो है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। शादी की आपने? नहीं। अच्छा, वो देखें जी, बड़ी खबर, मुफ्ती साहब ने अभी तक शादी नहीं की। दीन में तो 4 शादियां जायज़ है। वैसे चलते चलते कोई प्रपोजल नहीं मिला। मौका ही नहीं, कोई प्रपोजल भी नहीं आई। फारिग ही नहीं हुए। मुगली जहाज तैयार किए गए थे, किस दौर की बात है ये? तैयार किए गए नहीं तो तैयार खड़े थे। ये किस सन की बात है? बस ये 2021 2021 पीटीआई की गवर्नमेंट थी। ये खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी 2-3 ईदें होती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं टीका खान सानी और आज मैं एक ऐसी शख्सियत से आपकी मुलाकात करवा रहा हूं जो पाकिस्तान के हर बच्चे को उनका नाम पता है, बड़े पॉपुलर हैं और ख़ास तौर पे एक ईद या रमज़ान का पहला रोज़ा, उसकी पहली शाम या फिर ईद के दिन एक ही नाम हर किसी की ज़बान पे होता है कि मुफ्ती पपल दी साहब ने अब देखे कब हमें चाँद दिखाना है। तो मुफ्ती मोहम्मद शहाब पपलजई खैबर पख्तूनख्वा से इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद हैं। शहाबुद्दीन पपलजई, ये देखिएगा, बड़े खूबसूरत सी शख्सियत हैं, बड़े हंसमुख और बड़ी अच्छी तबीयत के। पपलजई साहब, आपसे 2-3 सवाल करने हैं। आप बेसिकली खैबर पख्तूनख्वा में कहाँ पैदा हुए, तालीम कहाँ हासिल की? चांद का मैं बाद में सवाल करता हूँ। बच्चे कितने हैं आपके? शावर में पैदा हुआ, शावर ही में तालीम हासिल और शावर में ही होता हूँ। और बच्चे कितने हैं? बच्चे में सारी कौम के बच्चे मेरे बच्चे हैं। ओके, पेशावर में ही। शादी की आपने? नहीं। अच्छा, वो देखें जी, बड़ी खबर, मुफ्ती साहब ने अभी तक शादी नहीं की। आला तालीम कहाँ से हासिल की? पेशावर की किस मदरसे से या किस दीनी उलूम? जामिया उलूम इस्लामिया सरहदिया से। आपके उस्ताद कौन है? मेरे असातिज़े किराम तो बहुत हैं। हमारे सबसे बड़े उस्ताद जो है हमारे शेख अल्लामा सैयद मोहम्मद अयूब बनूरी रहमहुल्लाह हैं, फाज़िल देवबंद थे, और अल्लामा यूसुफ बनूरी रहमहुल्लाह के जो है तो वो हमजाद थे। मुफ्ती साहब, चांद आपको ही क्यों नज़र आता है? पूरा पाकिस्तान एक तरफ होता है, पूरे पाकिस्तान की रुबत हलाल कमेटी एक तरफ होती है, हुकूमतें एक तरफ होती हैं और कहते हैं पपल दी साहब को चांद नज़र आ गया, कहानी क्या है? असल माजरा क्या है? देखिए, असल में बात यह है कि तकरीबन 200 साल से हमारी मस्जिद जो है, मस्जिद कासिम अली खान, ये एक मरकज़ है इस हवाले से कि 200 साल से कभी भी किसी भी साल में इनक़ता नहीं आया उस इजलास में, यानी हमेशा हुआ। इवन कि इन्होंने मुझे जब बाहर भी भेज दिया था तो उस रात भी इज्तिमा वहाँ हुआ, इजलास हुआ। तो हमारे उलमा ये चाहते हैं कि रमज़ान और ईदैन ये इबादत के अय्याम हैं, त्यौहार नहीं है। तो जितनी भी इबादत हैं वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तालीम दी है, उनके अहकामात जो हैं तो वो वाज़ेह फरमाए हैं, कोई इबहाम नहीं है उसमें। हमारे उलमा ये चाहते हैं कि जो अय्याम इबादत के अय्याम हैं उनकी तयीन भी उसी तरह की जाए जिस तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। बस ये फ़र्क है। हम जो है तो वो अव्वलियत देते हैं कुरान और सुन्नत के अहकामात को, उसके मुताबिक फैसला करें। और जो भी कमेटी आती है उनके यहाँ जो है तो कोशिश ये की जाती है कि ये दूसरे जो फ़नून हैं उनकी मदद से जो है तो उनको शरीयत में बरतनी देने की कोशिश की जाती है। तो बुनियादी इख्तिलाफ यही है। इख्तिलाफात कहाँ होते हैं, आपकी तरफ से, इनकी तरफ से? क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी 2-3 ईदें होती हैं। देखिए, असल में यह है ना कि खैबर पख्तूनख्वा में सिर्फ वहाँ के बाशिंदे तो नहीं हैं, और खैबर पख्तूनख्वा में अफ़गान महाजरीन भी रहते हैं जो हमारी तरह मुल्क के रिहायशी पैदाइशी रिहायशी हैं। तो वो उनके दरमियान कोई इख्तिलाफ नहीं। वो लोग कहते हैं कोई ख़ास दूरबीन है जिससे आपको नज़र आता है, क्या
شہادتوں کی بنیاد پہ ہوتا ہے؟ ہماری دوربین جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. ہمارے ہاں یہ نہیں ہوتا کہ کوئی شہادتی آئے اور ہم اس سے پوچھے کہ ہاں بھائی آپ دیوبندی ہو، آپ بریلوی ہو، آپ اہل حدیث ہو، یہ نہیں پوچھا جاتا. ایک دو واقعہ سنانا چاہتا ہوں. مفتی صاحب نے 2021 غالباً یا 22 میں ان کو ایک آفر ہوئی تھی کہ آپ یا تو آج عید کروائیں ہمارے ساتھ پورے پاکستان کے ساتھ، یا پھر آپ 2 جہاز کھڑے ہیں بیٹھے جس میں بیٹھنا ہے. مفتی صاحب یہ کن ملکوں کے لیے جہاز تیار کیے گئے تھے؟ کس دور کی بات ہے یہ؟ تیار کیے گئے نہیں کہ تیار کھڑے تھے. یہ کس سن کی بات ہے؟ بس یہ 2021 پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی. تو یہ بتائیں کہ پھر اس کے بعد کیا فیصلہ ہوا آپ کی طرف سے؟ اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ مجھے تو انہوں نے باہر بھیج دیا اور سرکردہ علماء جو تھے ان کو ضلع بدر کر دیا. لیکن اس سال پہلے سے زیادہ علماء کرام جو ہے تو مسجد آئے اس رات شب التماس کو، پہلے سے زیادہ عوام الناس آئی اور پہلے سے زیادہ جو ہے تو وہ گواہ تشریف لائے اور فیصلہ پھر بھی ہوا. سے پورے پاکستان کے بچے ہر گاؤں میں ہر شہر میں، اور ان کو کیا یقین دہانی کراتے ہیں کہ مفتی شہاب الدین پپل زہید پر یقین کریں ہر عید کے اوپر. دیکھیے اصل بات یہ ہے کہ وہ یقین پہلے سے دلوں میں موجود ہے، وہ یقین پہلے سے دلوں میں موجود ہے. وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. اب کسی بھی ایسے شخص کو جو کہ بظاہر فرائض کا، واجبات کا، سنن کا خیال نہ رکھتا ہو لیکن وہ ہے کلمہ گو، تو وہ پھر اپنا سب کچھ تج دینے کے لیے ہوا اختیار ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ. ٹھیک ہے نا جی. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم والے عمل کو اختیار کر کے اپنی قوم میں، اپنے بچوں میں ایک تو اویئرنس پیدا کی جائے اور دوسروں کے دلوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو مزید مضبوط کیا. اچھا، اور کھانا پینا کیا ہے؟ چونکہ آپ کی ماشاءاللہ عمر کتنی ہے؟ آپ تو ینگ لگ رہے ہیں بالکل. کھانا پینا جو ہے تو میں ایک ٹائم کھانا کھاتا ہوں، صبح ناشتہ کرتا ہوں اور شام کو کھانا کھاتا ہوں. اوکے. اچھا یہ بتائیے گا، ایک بہت ضروری بات میں سمجھنا چاہتا ہوں اور پورے پاکستان کے لوگ سمجھنا چاہتے ہیں، چاند دیکھنے کا سنت کے مطابق طریقہ کیا ہے، اور کیا آپ مطمئن ہیں کہ آپ نے وہ سنت کا طریقہ اپنایا، اور جب آپ عید کے حوالے سے فیصلہ دیتے ہیں تو کوئی دینی مشکل نہیں ہے؟ لیکن بات ایسی ہے نا کہ اسلام کے متعلق آپ بچپن سے پڑھتے بھی آئے ہیں، سنتے بھی آئے ہیں کہ اسلام دین فطرت ہے، تو اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آج شب التماس ہے، آج چاند ڈھونڈنے کی رات ہے، اور آپ وقت پہ کسی اونچی مقام پہ، گھر کی چھت ہو، اونچا ٹیلا ہو، کھلا میدان ہو، صحرا ہو، کہیں بھی چلے جائیں اس ٹائم، اور جہاں چاند نے نظر آنا ہے اس طرف جو ہے اپنی نظر رکھیں. آپ کو نظر آ جائے تو اللہ کا شکر ادا کریں، دعا کریں اور اپنی گواہی جو ہے تو پہنچائیں. لیکن کمپرومائز نہیں کرتے آپ کسی بھی؟ جی کمپرومائز نہیں کرتے آپ روت ہلال کمیٹی کے ساتھ؟ دیکھیں بات ایسی ہے کہ اب ذرا نسبتاً ماحول جدا ہے. خیبر پختونخوا کے حالات، امن و امان کے حوالے سے سجیشن کیا ہے؟ عوام کو معاشی طور پہ ایسے اسٹیج پہ لے گئے ہیں کہ بہت سے لوگ مزدوری کر کے بھی اپنا پیٹ نہیں پال سکتے. پھر انہوں نے کیا کرنا ہے؟ پھر انہوں نے قانون ہاتھ میں لینا ہے. مفتی صاحب کا ایک پیغام لیتے ہیں عوام کے نام، جو انتظار کر رہی ہوتی ہے، ان کے نام ایک پیغام تو دے دیجیے گا، محبت بھرا پیغام پاکستانی قوم کے نام. دیکھیں جی، یہ قوم اگر ایک قوم بنی ہے تو ایک نسبت سے بنی ہے. وہ نسبت کلمے کی نسبت ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ ملک بھی بنا ہے اسی کلمے کی بنیاد پہ. تو اگر ہمارے ملک کا ہر شہری، مسلم شہری، اس کلمے میں کیے ہوئے 2 عہد پورے کر دے، ایک اللہ کی توحید کا اور ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا. عمر کتنی ہے آپ کی؟ مفتی صاحب سے میرا ایک سوال. نہیں، وہ کہتے ہیں اسلام میں تو 4 شادیاں جائز ہے. ویسے چلتے کوئی پرپوزل نہیں ملا، کوئی پرپوزل بھی نہیں ہے، فارغ ہی نہیں ہوئے. 2 عیدیں نہ ہوں، ایک ہی عید ہو، اس کے لیے آپ کی تجاویز کیا ہے؟ پہلی تجویز کہ عوام الناس میں بیداری پیدا کی جائے، ان کو ترغیب دی جائے. آج کل ہر بندہ اپنے کاموں میں اتنا مصروف ہوتا ہے کہ بہت سی چیزیں جو ہیں اس کی یاد میں نہیں رہتی. ایک تو یہ ہے شب التماس سے پہلے قوم میں اعلان کر دیا جائے کہ فلاں تاریخ کو، فلاں دن کو شب التماس ہے، چاند ڈھونڈنے کی شام ہے،
آپ لوگ اہتمام کریں، سنت کو زندہ کریں، اللہ کے حاضر پائیں. پھر ساتھ میں یہ کہہ دیا جائے کہ جو دیکھ لے متعلقہ اداروں تک پہنچا دے اپنی شادی. اگر اتنا بھی نہیں کر سکتا تو اس پہ نیٹ پہ جو ہے تو اپنا نام، اپنی تصویر اور ویڈیو کے ذریعے کہہ دے میں نے دیکھا، پھر ادارے خود اس سے رابطہ کر لیں. دیکھیے جی، ہم بچپن سے سنتے آ رہے تھے مفتی شہاب الدین صاحب پاپل کے بارے میں. چاند دیکھنا سنت نبوی ہے، پہاڑ کے اوپر چڑھنا، خوشی منانا، دیکھنا، انتظار کرنا. مفتی پاپل صاحب اس سنت کے فالوور ہیں. عتیقہ خان ثانی کو اجازت دیجیے گا. آج مجھے بھی خوشی ہوئی اور یقیناً آپ لوگوں کو بھی مفتی صاحب کے بارے میں جان کے خوشی ہوگی. اللہ حافظ.